में तो गड़बड़ है, लेकिन वो इसके बगैर भी बिल्कुल ठीक है। क्या खराब है जी? लाइट पता नहीं होगा, अभी सुबह तक तो मैंने चेक किया था, ठीक है कुछ होगा, लेकिन ये रोशनी काफ़ी है, देख लिया चेक कर लिया। आज हाज़िरी के एतबार से तो हमें इतना लंबा चौड़ा ये इंतज़ाम करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चूंकि इसका वीडियो बना रहे हैं लिहाजा ये सारा पैराफर्नेलिया जो है उसी के मुताबिक कर रहे हैं। زاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات امرا انما توعدون لصادق وان الدين لواقع والسماء ذات الحبك انكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من افك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنتم تنطقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تو آپ کو سورہ مرسلات ملے گی 29 پارے کے آخر میں والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا او نذرا انما توعدون لواقع ذرا آگے چلتے ہیں تو سورۃ النازعات ہے والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة اور اس اسلوب سے شروع ہونے والی آخری سورت ہے آخری پارے میں والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا ان الانسان لربه لکنود تو یہ پانچ صورتیں ہیں جن کا آغاز جو ہے ایک اسلوب سے ایک سٹائل سے۔ اس میں جو باتیں ذرا نوٹ کرنے کی ہیں جس میں سے ایک بات اہم ہے اور پہلی بات جو عرض کر رہا ہوں وہ صرف ایک دلچسپی کی چیز ہے یاد رکھنے کے لیے کہ انہی کے حوالے سے اصل میں مینٹل ایسوسیشنز قائم ہوتی ہیں اور اس سے پھر کچھ چیزیں ہمارے ذہن نشین ہوتی ہیں اور ہمارے حافظے میں بھی محفوظ ہوتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس میں ایک تدریج ہے۔ سورۃ الصافات میں 3 آیات ہیں، سورۃ الزاریات میں 4 آیات ہیں، سورۃ المرسلات میں اگر 6 آیات ہیں لیکن وہاں بھی عذرن اور نذرن ایک آیت جو ہے وہ اصلاً قسم پر مشتمل نہیں ہے بلکہ ایک وضاحت پر مشتمل ہے، لہذا وہاں بھی 5 آیات ہیں۔ سورۃ النازعات میں بھی 5 آیات ہیں اور سورہ عادیات میں بھی 5 آیات ہیں، تو 3 4 5 5 5 یہ قسموں کی ترتیب ہے۔ یہ تو ہے صرف ایک دلچسپی کی چیز، اس کی بھی کوئی کانوٹیشن، اس کا بھی کوئی ہوگا مفہوم، لیکن یہ ہے کہ یہ ابھی معاملات ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں کوئی حتمی بات کہنا ممکن نہیں ہے، واللہ اعلم۔
لیکن ایک بات بہت اہم ہے، اس سے چونکہ آج کے ہمارے درس کی ایک بہت اہم بحث متعلق ہے، اس کو یہی نوٹ کر لیں کہ عطف جو ہے عربی زبان میں دو ہیں حروف عطف، واؤ اور فا. واؤ جو ہے وہ صرف حرف عطف ہے، اضافی معنی کوئی نہیں دیتا اور مغایرت کرتا ہے معطوف اور معطوف علیہ میں، جس چیز پر جس چیز کے ذریعے سے واؤ کے ذریعے سے عطف کیا گیا ہے، یہ دو چیزیں جو جوڑی گئی ہیں واؤ کے ذریعے، ان کے مابین مغایرت ہوگی، یہ ایک شے نہیں ہو سکتی، بلکہ یہ عطف اور معطوف علیہ اور معطوف میں ایک مغایرت ہے. لیکن دوسرا حرف ہے فا، فا میں یہ ہے کہ مغایرت لازمی نہیں ہے، بلکہ ایک ہی کوئی چیز ہوگی، اور نمبر دو یہ کہ اس میں کوئی ترتیب ہوگی کہ پہلے کوئی بات پھر دوسری بات پھر تیسری بات، جبکہ واو سے جو حطف کیا جائے گا اس میں نہ ترتیب کا کوئی معاملہ ہوگا اور پھر مغایرت لازمی ہوگی، جبکہ فا میں مغایرت نہیں ہوگی، بلکہ یہ کہ ایک ہی کوئی چیز ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یہ پھر یہ پھر یہ پھر یہ، تو یہ فا جو ہے یہ تعین کرتا ہے کہ یہ کوئی ایک ہی شے ہے جس کے مختلف مدارج اور مراحل کا ذکر کیا جا رہا ہے، جبکہ واو جو آئے گا تو اس کے اندر وہ اشیاء مختلف ہو جائیں گی. تو یہاں ہم نے دیکھا کہ سورہ صافات میں یہ تین آیات آئیں اور اس میں دو حرف عطف آئے لیکن دونوں فا ہیں، وہاں واو نہیں ہے. سورہ زاریات جو آج ہم پڑھ رہے ہیں یہ چار آیات ہیں، اس میں تین عطف ہوں گے، ایک تو پہلی آیت ہے جس پر کہ سب کو عطف کیا جا رہا ہے، یہاں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل عطف جو ہے وہ فا سے ہو رہا ہے. سورہ مرسلات میں اکثر فا سے ہے لیکن ایک واو سے بھی آیا ہے. سورہ نازعات میں دو چار عطف آئیں گے پانچ آیتوں میں، وہاں تقسیم برابر ہے، دو مرتبہ فا کا حرف آیا ہے اور دو مرتبہ ہی ما کا آیا ہے، اور عادیات میں پھر کل کا کل فا کے ذریعے سے عطف کیا گیا ہے. یہ صرف ابھی تو آپ نوٹ کر لیجئے اعداد و شمارات کے اعتبار سے، اور ایک یعنی آبزرویشن اور ڈیٹا ہے اس کو سامنے رکھ لیجئے، اس کا ہمارے آج کے درس سے تعلق کیا ہے وہ بعد میں آئے گا. والزاریات ذروًا فالحاملات وقرا، ان دو آیات کے مفہوم میں اجماع ہے امت کا ابتدا سے لے کے آج تک، سلف سے خلف تک کوئی اختلاف نہیں. زاریات ذروًا، اصل میں لفظ آتا ہے ذروًا کسی چیز کو بکھیرنے کے لیے، اور اس پر اجماع ہے کہ اس سے مراد ہے ہوائیں، تیز ہوائیں جب چلتی ہیں تو گرد و غبار اٹھاتی بھی ہیں اور بکھیر بھی دیتی ہیں، پوری فضا کے اندر منتشر کر دیتی ہیں. تو قسم ہے ان ہواؤں کی کہ جو گرد و غبار کو اڑاتی ہیں اور بکھیر دیتی ہیں، اس میں کوئی اختلاف نہیں، لہذا اس میں مزید کسی بحث کی ضرورت نہیں. والزاریات ذروًا، وا جو ہے یہاں پر یہ حرف عطف نہیں ہے بلکہ یہ حرف قسم ہے، واللہ اللہ کی قسم ہے، والعصر زمانے کی قسم ہے، اور قسم کے بارے میں یہ بحثیں بہت مرتبہ ہو چکی ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو قسمیں کھائی ہیں ان میں جن چیزوں سے قسمیں کھائی ہیں ان کی کوئی تعظیم پیش نظر نہیں ہے، ان کی عظمت کا اظہار پیش نظر نہیں ہے، بلکہ مجرد شہادت اور گواہی. یعنی اگر ترجمہ ہم یہ کریں گے، گواہ ہیں وہ ہوائیں جو غبار اڑاتی ہیں اور بکھیرتی ہیں، شاہد ہیں وہ ہوائیں، وہ تیز و تند ہوائیں کہ جو غبار اٹھاتی ہیں اڑاتی ہیں اور منتشر کر دیتی ہیں. فالحاملات وقرا، پھر یہ چونکہ فا یہاں پر آ رہا ہے، اور اس آیت میں بھی ابھی میں وہ بحث نہیں کر رہا فا اور وا کی، بلکہ یہ کہ چونکہ اس میں بھی اجماع ہے کہ اس سے بھی مراد ہے، لفظی ترجمہ ہوگا، پھر اٹھانے والی بوجھ کو. وقر اور وقر یہ دونوں کا معنی ہے بوجھ، وہ کان کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ان کے کانوں میں وقر ہے، بوجھ ہے، یہ کچھ نہیں سن سکتے، ثقل جسے کہتے ہیں ثقل سماعت. تو وقر یہ ہوائیں اٹھاتی ہیں، حاملات حمل سے ہے، حاملہ اٹھانے والی، اور حاملات اس کی جمع ہے، پھر اٹھانے والیاں بوجھ کی، اس سے بھی مراد ہوائیں ہیں. کس چیزوں کو اٹھاتی ہیں؟ وہ بادلوں کو اٹھاتی ہیں. آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کتنے لکھوکھا ٹن پانی کے بخارات کو یہ ہوائیں جو ہیں بادلوں کی شکل میں لیے پھرتی ہیں. پھر یہی پانی ہے کہ جو برستا ہے بارش بن کر. اس میں ایک کچھ لوگوں نے جدید دور میں آ کے نکتہ نوازی یہ بھی کی ہے، جس طریقے سے کہ سائنٹیفک انداز میں تفسیر کرنے کا رجحان بر صغیر میں پیدا ہوا سر سید احمد مرحوم کے بعد سے، بلکہ ان کے زمانے سے کہنا چاہیے، تو مصر میں بھی یہ دو مراکز رہے ہیں اسلامی ثقافت کے، یعنی غیر عرب مسلم دنیا میں بر صغیر پاک و ہند، اور جو عرب مسلم ورلڈ ہے اس میں مصر. یہ دو ہیں کہ جو علم میں، فن میں،
اور بیداری میں ہر اعتبار سے یہ گویا کہ امامت کے منصب پر رہے ہیں عالم اسلام میں. تو جیسے ہمارے ہاں سر سید اور ان کا مکتب فکر ڈیولپ ہوا, اسی طریقے سے مصر میں بھی ایسے مفسرین اٹھے ہیں. اب چونکہ جدید معلومات میں بڑی عمدہ ایک بات ہے, اس کا اس سے یعنی ربط جڑتا ہے, اس لیے ہمیں اس کے قبول کرنے میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. اس لیے کہ یہ اصول میں بیان کر چکا ہوں کہ سائنٹیفک فینومینا جو ہیں ان کا اگر ہم کوئی اضافہ کریں سابق جو ہمارے بزرگوں کی تفسیریں ہیں اور ان کی تعبیلات ہیں, تو اس میں قطعاً کوئی حرج نہیں ہے. اس لیے کہ یہ چیزیں وہ ہیں کہ ان کا اس وقت علم کا دائرہ محدود تھا, اگر اس حقیقت تک ان کی رسائی نہیں ہو سکی تو اس پر کوئی طعن نہیں ہے, اس میں ان کا کوئی عیب نہیں ہے, کوئی ان کی تقصیر نہیں ہے. لیکن جہاں تک عمل سے متعلق آیات ہیں اور جو احکام شریعت سے متعلق آیات ہیں, ظاہر بات ہے کہ اس میں ہمیں پیچھے جانا ہوگا, اس لیے کہ جو جتنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے قریب ہے اتنا ہی وہ عملی تشریح جو حضور نے کر کے دکھائی وہ اس سے قریب تر ہے. اس پہلو سے ہمیں ان چیزوں میں تو جتنا پیچھے جا سکے یہ ہمارا اصول ہونا چاہیے. البتہ یہ کہ سائنٹیفک فنومینا کی تعبیر و تشریح میں اگر کوئی نئی بات بھی سامنے آئے اور جو اس کے سیاق و سباق سے بھی مختلف اور متضاد نہ ہو تو اس کے قبول کرنے میں کوئی چیز معنی نہیں. تو یہاں پہ حاملات کے لیے چونکہ پولن جو ہے, یہ جتنا بھی عالم نباتات ہے اور اس میں جو حمل ہوتا ہے, وہ حمل آپ کو معلوم ہے یہ پولن گرین کہ جو پھولوں کے اندر جو ذرات ہوتے ہیں کہ جن سے پھر یہ فصل جو ہے آگے بڑھتی ہے اور اس سے یہ نسل جو ہے ان کی نسل گویا کہ آگے پھیلتی ہے, تو یہ بھی در حقیقت یہ ہوائیں اس کو لے کر منتشر کرتی ہیں اور پھیلاتی ہیں, اور وہ اس طریقے سے اس پلانٹ کنگڈم میں جو ان کا ایک سلسلہ ہے ان کی ریپروڈکشن اور ان کے اس جنس کی بقا کا, اس کا ذریعہ بنتی ہیں. تو پولن کو بھی یہاں پر جدید مفسرین نے, یہ پولن گرینز جو ہیں یہ ذرات, ان کو بھی اس میں شامل کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں قطعاً کوئی قباحت کا پہلو نہیں ہے. بہرحال اس میں اجماع ہے سلف سے خلف تک کہ اس دونوں آیتوں میں مراد ہوائیں ہیں. شاہد ہیں وہ تند و تیز ہوائیں جو غبار اڑاتی ہیں اور پھیلاتی ہیں اور منتشر کرتی ہیں, پھر وہ بوجھ اٹھاتی ہیں. فل حاملات وقرن فل جاریات یسرن. اب یہاں سے اختلاف شروع ہو رہا ہے. فل جاریات جرا یجری کے معنی چلنا, وہی تجری بہم فی موج ان کل جبال, یہ جو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جو تھی اس کا ذکر آیا قرآن مجید میں. تو جاریات چلنے والی, جاریات اس کی جمع ہو گئی, اور چلنے والیاں یسرن بڑی نرمی سے آسانی سے. ایک تو ہوتی ہے تند اور تیز ہوا, وہ تو گرد و غبار اٹھائے گی, آندھی لائے گی, طوفان لائے گی, بادل بھی ہوں گے تو انہیں اڑا کر لے جائے گی, برسنے نہیں دے گی. ایک وہ ہے جو نرم رو ہوائیں ہیں, نرم چلتی ہیں. یہ آپ کو معلوم ہے کہ بارش سے پہلے جو آتی ہے ٹھنڈی ہوا, اس کے اندر وہ نرمی کی ایک کیفیت ہوتی ہے. تو ایک رائے تو یہ ہے کہ فل جاریات یسرن سے بھی مراد ہوائیں ہیں, وہ ہوائیں جو پھر نرمی اور آہستگی کے ساتھ چلتی ہیں, ان کے اندر ایک سبک خرامی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. فل مقسمات امرا, اور پھر وہ تقسیم کر دیتی ہیں امر کو. قسم یقسم و تقسیمن, بانٹ دینا, تقسیم کر دینا. امر اللہ کا حکم, اللہ کا فیصلہ, اللہ کا معاملہ. امر کا لفظ بہت جامع ہے, قرآن مجید میں یہ آتا ہے. تو ہم اردو میں معاملہ کا لفظ جیسے بولتے ہیں تو معاملہ جو ہے یہ بھی ہر چیز کے اوپر اس کا اطلاق ہو جائے گا. تو پھر وہ معاملے کی تقسیم کرتی ہیں, یعنی کہیں بارش برساتی ہیں, کہیں نہیں برساتی, کہیں جل تھل کر دیتی ہیں, کہیں یہی جو ہوائیں ہیں وہ طوفان لے آتی ہیں, فصلیں الٹی تباہ ہو جاتی ہیں. تو یہ در حقیقت اللہ کے فیصلوں کی تنفیذ کر رہی ہیں, تقسیم کر رہی ہیں کہ کہاں کیا کرنا ہے, کہاں رویدگی پیدا ہوگی اور وہ نفع بخش رویدگی ہوگی, کہاں اس سے طوفان آئے گا اور الٹا جو کچھ ہے وہ بھی بہہ کر رہ جائے گا, کہاں یہ ہے کہ خشک رہ جائے گی اور وہاں سے یہ ہوائیں بادلوں کو لے کر نکل جائیں گی. تو یہ فیصلے جو ہیں فل مقسمات امرا, تو پھر تقسیم کرتی ہیں اللہ کے حکم اور امر اور معاملے کو, بانٹ دیتی ہیں اللہ کے فیصلے کو. یہ تو میں نے ایک رائے بیان کر دی, وہ رائے کہ جس کی روح سے یہ چاروں جو آیات ہیں ان سے ان کا مصداق ہوائیں ہیں, ہواؤں کی مختلف کیفیات جو ہیں وہ ان چار آیات کے اندر پیش کی گئی ہیں, کہ پہلے تند و تیز ہوائیں اٹھتی ہیں, وہ گرد و غبار کو بھی اٹھاتی ہیں تو بخارات کو بھی اٹھاتی ہیں سمندروں سے, پھر وہ بھاری بادلوں کا بوجھ لے کر کہاں سے کہاں پہنچتی ہیں,
پھر وہ نرم روی کے ساتھ چلتی ہے اور پھر بارش برستی ہے، اور یہ کہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کی تقسیم ہوتی ہے کہ کس کی قسمت میں کیا ہے۔ یہ قسمت کا لفظ یہاں بہت موضوع میری زبان پر آیا، فالمقسمات امرا، جو بھی قسمتیں ہیں وہ بانٹ دیتی ہیں، کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے کسی کے لیے مقدر کر دیا ہے، مقسوم قرار دیا ہے، وہ ان کو پہنچا دے۔ ایک رائے یہ ہے کہ فالجاریات یسرا سے مراد ہیں کشتیاں جو بڑی نرمی کے ساتھ چلتی ہیں پانی میں، اور اس میں چونکہ حضرت علی کا قول بھی نقل کیا گیا ہے اور حضرت عمر سے بھی قول منقول کیا گیا ہے، لہذا اس پر پھر ہمارے ہاں کافی اب لوگوں کو سوچنا پڑا ہے کہ اتنے جلیل قدر صحابہ، دونوں فقہائے صحابہ میں سے ہیں اور ٹاپ کے لوگ ہیں صحابہ کرام میں سے، ان دونوں کی رائے یہاں موجود ہے۔ اس پہلو سے ذرا پھر توقف کرنا پڑا ہے لوگوں کو، میں بھی عرض کروں گا کہ فالجاریات یسرا سے مراد کہ یہ در حقیقت وہ کشتیاں ہیں کہ جو چلتی ہیں سمندر میں، اور مقسمات امرا سے مراد ان حضرات نے لی ہے کہ یہ فرشتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے امر کی تقسیم کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا سورہ صافات کی تینوں آیتوں میں مراد فرشتے ہی لیے گئے ہیں، تو یہاں بھی ایک رائے یہ ہے کہ چوتھی آیت میں جن کی قسم کھائی جا رہی ہے یا جن کو گواہی میں پیش کیا جا رہا ہے، جن کو شہادت کے طور پر لایا جا رہا ہے، وہ فرشتے ہیں کہ جو اللہ کے امر کی تقسیم کرتے ہیں کہ کہاں رحمت کا نزول ہونا ہے اور کہاں اللہ کا عذاب نازل ہونا ہے۔ یہ رائے چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے کہ حضرت علی سے بھی منقول ہے اور حضرت عمر سے، بلکہ ایک روایت حضرت عمر سے یہاں تک ہے کہ اتنی شدت کے ساتھ آپ نے فرمایا کہ یہ میں نے حضور سے نہ سنا ہوتا تو میں یہ کبھی نہ کہتا۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ یہ مرفوع قول ہے، یعنی ان دو آیات کی یہ تفسیر جو ہے پھر مرفوع ہو گئی کہ حضرت عمر فرما رہے ہیں کہ میں نے یہ بات حضور سے سنی ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں پورے وثوق کے ساتھ۔ یہی وجہ ہے کہ علامہ آلوسی نے پھر اس بات کا فیصلہ کر دیا ہے کہ اس کے خلاف کوئی رائے اختیار کرنا جائز نہیں، اس لیے کہ اگر ایک، میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں جیسے کہ حروف مقطعات کی تفصیلی بحث میں نے عرض کیا تھا، کوئی چیز مرفوع مل جائے اور صحیح ہو پھر ادھر ادھر جانا در حقیقت اس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نشوز ہے اور ایک بغاوت ہے اور خامخواہ اپنی رائے کے اوپر انسان کا ادعا ہے۔ یہ چیز جو ہے اس سے اللہ تعالیٰ ہر شخص کو، قرآن کے ہر طالب علم کو اور ہر مفسر کو محفوظ رکھے کہ جہاں حضور کا قول مرفوع اور صحیح مل جائے پھر وہاں کوئی اور بات کہنے کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اسی لیے علامہ آلوسی نے اس کے لیے لفظ جائز کا استعمال کیا کہ جائز نہیں ہے کہ کوئی اور قول یہاں اختیار کیا جائے، لیکن یہ کہ اس بات کو بھی اچھا ہے کہ وضاحت ہو جائے کہ کسی چیز کا، کسی روایت کا مرفوع ہونا اور بات ہے، اور اس کا سند کے اعتبار سے قوی ہونا بالکل دوسری بات ہے۔ ایک حدیث گھڑی ہوئی حدیث ہو سکتی ہے جو حضور کی طرف منسوب کر دی گئی ہو، تو مرفوع تو وہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ فلاں صحابی نے حضور کا یہ قول نقل کیا، مرفوع تو ہو گئی، لیکن دیکھنا تو یہ ہوگا کہ اس کی سند کا کیا حال ہے، اس میں کہیں ضعف ہے تو ظاہر بات ہے کہ پھر روایت جو ہے وہ ضعیف ہو جائے گی، سند قوی ہے تو پھر یہ کہ اس کو قبول کرنا پڑے گا۔ اسی لیے میں نے تین مرتبہ جو تکرار کی تھی کہ اگر قرآن مجید کے کسی مقام کی تفسیر پر مشتمل کوئی قول حضور کا جو مرفوع ہو اور صحیح ہو، یہ دو شرطیں پوری ہو جائیں، پھر ادھر ادھر جانا معاملہ جو ہے اس کے اندر نشوز ہے، بغاوت کا مادہ ہے، پھر ادعا ہے، اپنے آپ کو اعجاب المرء بنفسہ ہی کی کیفیت ہے، جسے حضور نے ہی اشد ہننا سے تعبیر کیا ہے کہ یہ مہلکات میں سب سے اونچی چیز ہے کہ انسان اپنی رائے پا اعجاب کرے اور اسے بہت اچھا سمجھے اور بہت اعلیٰ درجہ دینا شروع کر دے جبکہ کوئی قول رسول موجود ہو صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر پوری بحث کی ہے اور اس قول، اس روایت کی سند پر کلام کر کے ثابت کیا ہے کہ وہ روایت جو ہے ضعیف ہے، اگرچہ مرفوع ہے لیکن ضعیف ہے۔ تو چونکہ اب یہاں ایک شرط جو ہے وہ تو برقرار رہی لیکن دوسری شرط جو ہے مفقود ہو گئی، لہذا مفسرین نے اس کو لازماً قبول نہیں کیا۔ بہت سے لوگوں نے قبول کیا ہے، اکثر و بیشتر تراجم میں آپ کو وہی بات مل جائے گی، لیکن یہ کہ اس معاملے میں بھی میں نے چونکہ جو یہ استحکام پاکستان نامی کتاب لکھی ہے تو اس میں ایک عام مقولہ جو دنیا میں مشہور ہو گیا ہے، اور اس میں ایک چیز جو ہے عام طور پر دنیا میں بیان نہیں ہوتی، وہ ظاہر بات ہے کہ بر صغیر پاک کو ہند کی ایک امتیازی شان ہے جس کو کہ شاید باقی سب لوگ پسند نہیں کرتے، کہ قرآن نازل ہوا حجاز میں، اس کی قرآت کا حق ادا کیا اہل مصر نے، اس کی کتابت کا حق ادا کیا ترکوں نے،
اور اس کا فہم جو ہے وہ سب سے بڑھ کر حاصل ہوا ہے اہل ہند کو، بر صغیر پاک و ہند. تو میں یہ دیکھ کر آج حیران ہوا ہوں کہ اس معاملے میں شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے دونوں فرزند شاہ رفیع الدین بھی اور شاہ عبد القادر بھی رحمہم اللہ، دونوں کے دونوں اس قول کو رد کرتے ہوئے اور ان کو چاروں کو ایک ہی چیز قرار دے رہے ہیں کہ یہ ہواؤں ہی کے بارے میں ان کی یہ چار مختلف کیفیات ہیں کہ جن کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے. پھر حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن جو میرے نزدیک 14ویں صدی ہجری کے مجدد ہیں، انہوں نے بھی اسی قول کو اختیار کیا ہے، اور بھی بعض پھر ان کے تتبعوں میں ہمارے ہاں اہل ہند نے اس قول کو اختیار کیا ہے. لیکن اکثر آپ دیکھیں گے باہر کہ وہاں یہ قول نہیں ہے بلکہ وہی قول جو حضرت عمر کی طرف یا حضرت علی کی طرف منسوب ہو گیا ہے، حالانکہ حافظ ابن کثیر یہ فیصلہ دے چکے ہیں کہ وہ روایت ضعیف ہے. اس کے باوجود وہ آپ کو باہر کی جو تفاسیر ہیں ان میں زیادہ تر وہی قول ملے گا. اس ضمن میں مولانا امیر حسن اصلاحی صاحب نے ایک بڑی عمدہ دلیل دی ہے، اس کا تعلق ہے اس فا اور وا سے جس کا میں نے ذکر کیا تھا، کہ جہاں حرف وا آتا ہے ظاہر بات ہے کہ جو حرف بھی آیا ہے وہی الفاظ مجھے یاد آ جاتے ہیں غالب کے، کہ زیر ہر ہر لفظ غالب چیدام میں خانہ ہے، ایک ایک لفظ اور ایک ایک حرف کے نیچے معانی کا ایک سمندر ہے اور معانی کا ایک خزانہ ہے. تو اسی طریقے سے قرآن مجید میں یہ حروف کا بھی ذرا سا عدل بدل جو ہے یہ ایسی تو نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. تو فا جو ہے جہاں یہ فا آئے گا وہاں گویا کہ ایک ہی شے مراد ہوگی، اور اس میں ایک ترتیب زمانی بھی ہوگی کہ پہلے ایک کیفیت ہے، پھر دوسری کیفیت ہے، پھر تیسری کیفیت ہے، پھر چوتھی کیفیت ہے. تو یہ تیز و تند ہوائیں جو سمندروں پر چلتی ہیں وہاں سے بخارات کو اٹھاتی ہیں. یہ ہوا وزاریات زرون. اب یہاں پر بھی عام طور پر جو گرد و غبار اڑانے والی بات آئی ہے اس کی بجائے جب ہم اس ترتیب کو ذہن میں رکھیں گے تو بخارات اٹھانے والی اور سمندر کا پانی ہی ہے جس کو وہ اڑا کر لے جاتی ہیں. پھر فل حاملات وقرن. اب وہ بادل بنتے ہیں اور کتنے بھاری بھرکم بادل، پھر ان کو لے کر وہ چلتی ہیں. فل جاریات یسرن. پھر جب بارش برسنی ہوتی ہے اس سے پہلے وہ نرم ہوا جو چلتی ہے. فل مقسمات امرا. اور پھر وہ تقسیم کرتی ہیں اللہ تعالیٰ کے امر اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو، تنفیذ کرتی ہیں اللہ تعالیٰ کی قسمت کو جو اللہ نے طے کر دی ہے جس کے لیے جو فیصلہ کیا ہے. تو میرے نزدیک یہ دلیل جو ہے یہ بہت قوی ہے، اور اس میں چونکہ پھر تائید حاصل ہو رہی ہے شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ کی، شاہ رفیع الدین رحمۃ اللہ علیہ کی، مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ کی، تو میں پھر اب جزم کے ساتھ یہی رائے جو ہے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وزاریات زرون، فل حاملات وقرن، فل جاریات یسرن، فل مقسمات امرا. اب یہ تو ہوئی قسمیں، اب مقسم علیہ آ رہا، کس چیز پر قسم کھائی؟ انما توعدون لصادقون وان الدین لواقع. توعدون یہ مجهول کا صیغہ ہے فعل مضارع سے، لیکن کس حرف سے ہے؟ وعدے سے ہے یا وعید سے ہے؟ ان دونوں کا امکان موجود ہے. انما توعدون، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ البتہ سچا ہے. لام جو ہے یہ پھر حرف تاکید کے لیے ہوتا ہے، انما توعدون لصادقون، اس لیے بعض ترجموں میں آپ دیکھتے البتہ کا لفظ لگاتے ہیں، حالانکہ وہ اردو میں پھر وہ انمل بے جوڑ سی ہو جاتی ہے عبارت، لیکن مترجمین اس کی کا اہتمام کرتے ہیں کہ کسی حرف جو ہے قرآن مجید کا اس کا حق ادا ہونے سے رہنا جائے، ورنہ بامحاورہ ترجمہ ہوگا یقیناً جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ سچا ہے، یا یہ کہ جس چیز کی تمہیں دھمکی دی جا رہی ہے وہ سچی ہے. انما توعدون لصادقون وان الدین لواقع. اور یقیناً جزا و سزا اور دین فیصلے یہ ہو کر رہنے والے ہیں، لازمن ہوں گے. یہ دو آیات ہیں یہاں پر کہ جو مقسم علیہ ہیں جن پر کہ قسم کھائی گئی. پہلی بات تو یہ ہے کہ سورہ صافات سے ذرا تقابل کیجئے، اور سورہ صافات کے ساتھ جو تعلق سورہ سعد کا ہے، اور اس سورہ مبارکہ کی ایک نسبت جو سورہ قاف سے ہے اس کے حوالے سے بڑی ایک عظیم حقیقت سامنے آئے گی. سورہ صافات جو ہے وہ ان دو گروپوں میں ہے، مکی سورتوں کے وہ دو گروپ جن میں اصل مضمون جو ہے وہ توحید ہے. میں اب اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، یہ مضامین میں پوری تفصیل سے بیان کر چکا ہوں، پہلے بارہا بیان کیے ہیں، اور اس مرتبہ بھی اس درس کے آغاز سے پہلے میں ان چیزوں کا اجمالاً بیان کر چکا ہوں، لہذا تفصیل میں نہیں جاؤں گا.
کہ وہ چھ جو بڑے بڑے گروپ بنتے ہیں مکی صورتوں کے قرآن مجید میں، ان میں سے دو کا مرکزی مضمون ہے رسالت، دو کا مرکزی مضمون ہے توحید، اور دو یہ آخری جو اب شروع کیے ہم نے ان کا مرکزی مضمون ہے آخرت۔ تو یہ تین گروپ بن جاتے ہیں۔ ان میں سے اب دیکھیے کہ والصافات صفاً فالزاجرات زجراً فالتاليات ذکراً ان الہکم لواحد۔ مقسم علیہ کیا تھا؟ توحید، یقیناً تمہارا الہ، تمہارا معبود ایک ہی الہ ہے۔ جبکہ یہاں کیا ہے؟ والزاریات ذروًا فالحاملات وقرًا فالجاریات یسرًا فالمقسمات امرًا انما توعدون لصادق وان الدین لواقع۔ تو گویا کہ گروپس کے مختلف ہونے نے جو عمود مختلف کر دیے ہیں ان کے اعتبار سے یہ ایک آپ کو گواہی مل گئی، اور یہ ایک مثال۔ یہی مثال اس سے پہلے ہم سورہ قاف میں اور سورہ سواد میں دیکھ چکے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ وہاں صافات پہلے ہیں، سورہ سواد بعد میں ہے، یہاں سورہ قاف پہلے ہے اور سورہ زاریات بعد میں ہے۔ لیکن وہ نسبت ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہاں کیا تھا، صاد والقرآن ذی الذکر، صاد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزۃ و شقاق کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا تحین مناص وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب اجعل الآلهة الها واحدا ان هذا لشيء عجاب۔ کیا اس نے تمام معبودوں کو ایک معبود میں گم کر دیا؟ یہ بات تو بڑی عجیب ہے۔ یعنی ان کو توحید پر جو تعجب ہو رہا تھا، سورہ سعد میں قرآن مجید کی قسم کھا کر ان کی جس تعجب کا ذکر کیا گیا وہ توحید کے بارے میں، اور سورہ قاف میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہی تعجب ان کا وہ یہاں پر جو آیا ہے وہ آخرت کے بارے میں ہے، معاد کے بارے میں ہے۔ قاف والقرآن المجید بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد۔ یہ تو بڑی عجیب بات ہے، کیا جب کہ ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے تو پھر اٹھا لیا جائے گا؟ یہ تو بڑی دور کا لوٹنا ہے، یہ تو انہونی سی بات ہے، بڑی دور کی کوڑی لائیں۔ تو یہ اصل میں نے دو دو مثالیں دے دی ہیں، اس سے باہمی ربط واضح ہوا کہ جو نسبت اس مضمون کے اعتبار سے، یعنی فواتح جن کو کہا جاتا ہے، ابتدائی آیات سورتوں کی، ان کے اعتبار سے جو نسبت سورہ قاف اور سورہ زاریات میں ہے، یہی نسبت اس سے پہلے سورہ صافات اور سورہ سواد کی فواتح یعنی ابتدائی آیات کے اندر ہم دیکھ چکے ہیں۔ اب آئیے، انما توعدون لصادق وان الدین لواقع، اس میں بھی دو رائے ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں، اور ایک رائے یہ ہے کہ یہ دونوں دو علیحدہ چیزیں ہیں۔ مجھے وہ دوسری رائے زیادہ پسند آئی ہے، میں اس کا ذکر کر رہا ہوں، لیکن رہے سامنے آپ کے کہ انما توعدون لصادق، یہاں بھی مراد آخرت ہے، جس چیز کی تمہیں دھمکی دی جا رہی ہے کہ مرنے کے بعد اٹھائے جاؤ گے، پیشی ہوگی، حاضری ہوگی، حساب کتاب ہوگا، جزا و سزا کے فیصلے ہوں گے، جنت اور دوزخ یہ حق ہے۔ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ درست ہے، سچا ہے، اور دین یعنی جزا و سزا واقع ہو کر رہے گی۔ یہ گویا کہ ایک ہی چیز کے اندر زور دینے کے لیے یہ حرف عطف سے گویا کہ تفسیر کی گئی یا وضاحت کی گئی، یہ گویا کہ واو تفسیر شمار ہوگا۔ اور ایک رائے یہ ہے، اور یہ رائے بھی مولانا اصلاحی صاحب نے بہت زور شور سے پیش کی ہے، بلکہ اپنے استاذ مولانا فراہی کے رائے سے اختلاف کرتے ہوئے انہوں نے یہ رائے ظاہر کی ہے کہ یہ دو چیزیں ہیں، اور یہ دو چیزیں وہ ہیں جن کا ذکر میں شروع میں کر چکا ہوں کہ ہر رسول نے دو عذابوں کی خبر دی ہے، ایک عذاب اس دنیا کا، عذاب ہلاکت، عذاب استیصال، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے، جب تک رسول نہیں آتا تھا تو رعایت ہوتی تھی، ڈھیل دی جاتی تھی، رسول بھیج دیا گیا واضح نشانیوں کے ساتھ، واضح تعلیمات کے ساتھ، پھر وہ خود اپنی جگہ پر ایک نشانی ہوتا تھا، اس کی سیرت و کردار ہر اعتبار سے، ہر شک و شبہ سے بالا تر، وہ خود اپنی جگہ ایک معجزہ، اپنے وجود، اپنے کردار، اپنی شخصیت کے اعتبار سے، پھر وہ تمام دلائل پیش کر چکا، اس نے تمام اسلوب اختیار کر لیے، جس جس طریقے سے سمجھانا ممکن ہو سکتا ہے سمجھا دیا، پھر بھی جو قوم نہیں مان رہی، اس کا مطلب یہ کہ اس میں خیر کا مادہ رہا ہی نہیں۔
اب یہ کوڑے کرکٹ کے مانند ہے کہ اس کو جمع کر کے آگ دکھا دی جائے، اب اسی کے لائق رہ چکی ہے۔ لہذا یہ اللہ کا قانون رہا ہے کہ رسولوں کی آمد کے بعد اب کنسیشن نہیں ہے، رعایت نہیں ہے۔ اس کو سورہ بنی اسرائیل میں بھی کہا گیا، وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم عذاب نہیں بھیجتے رہے ہیں جب تک کہ ہم رسولوں کو بھیج نہ لیں۔ رسولوں کو بھیج کر اتمام حجت کر کے پھر جو قوم انکار اور اعراض پر اڑی رہی، پھر ہم نے اس کو ہلاک کر دیا۔ تو ایک تو یہ خبر ہے کہ جو تمام رسول دیتے رہے کہ اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو جان لو کہ اب درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا جا چکا ہے، پھر تمہارے لیے اب رعایت نہیں ہوگی۔ اور ایک عذاب جو ہے وہ آخرت کا عذاب ہے، اصل عذاب تو وہ ہے جو ابدی عذاب ہے۔ یہاں تو یہ نا کہ ختم ہو جاؤ گے، وہ ختم ہونے میں دیر کتنی لگتی ہے، ڈوبنے میں کتنے غوطے لگائے ہوں گے ایک ایک شخص نے، جبکہ وہ سیلاب قوم نوح جو ہے اس میں جب ڈوبے ہیں تو کتنی دیر لگی، کتنی دیر کی اس کے اندر تکلیف ہے۔ یہ ضرور ہے کہ آدمی کے لیے یہ دھمکی بہت بڑی معلوم ہوتی ہے، لیکن یہ کہ پھانسی کا ایک ہی جھٹکا ہوتا ہے، کیا اس میں پتہ چلتا ہے؟ تھوڑے ممکن ہے کہ ایک دو لمحے یا ایک دو سیکنڈ شاید کوئی احساس ہوتا ہو، اس سے زائد کسی احساس کا تعلق نہیں۔ لیکن یہ کہ بہرحال قوموں کی ہلاکت اور تباہی اور بربادی جو ہے، یہ دوسرے لوگوں کے لیے نشان عبرت بنتی ہے، بہت بڑا نشان عبرت۔ اس پہلو سے ایک تو قوموں کی ہلاکت کی وعید رسولوں نے دی کہ اگر نہیں مانو گے ہلاک کیے جاؤ گے، تو مولانا اصلاحی صاحب کی رائے جس سے مجھے اتفاق ہے وہ یہ ہے کہ انما توعدون لصادق، اس میں اصل میں ذکر ہو رہا ہے وہ وعید، عذاب استیصال کی وعید، جس چیز کی تمہیں دھمکی دی جا رہی ہے وہ ہو کر رہے گا، وہ سچ ہے، درست ہے، یہ دھوس نہیں ہے، یہ خامخواہ کی لفاظی نہیں ہے، یہ تمہیں صرف جس کو آپ کہتے ہیں سنسنی خیزی، کہ یہ صرف سنسنی پیدا کرنے والی بات نہیں ہے، بلکہ در حقیقت یہ ایک واقعہ ہے، یہ اٹل اور سدی معاملہ ہے۔ انما توعدون لصادق وان الدین لواقع، اور وہ دین جو ہے جزا و سزا وہ بھی واقع ہو کر رہنی ہے۔ یہ لفظ دین چونکہ یہاں پر آیا ہے اور اس اہتمام کے ساتھ آیا ہے، تو ذرا سا اس کا آپ جائزہ لے لیجئے کہ لفظ بنا کہاں سے ہے یہ۔ ویسے تو یہ کہ ہر مسلمان اس لفظ سے واقف ہے کہ سورہ فاتحہ میں ہے، مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک، مختار مطلق ہے، قیامت کے دن کا مالک، لیکن یہ کہ بنا کہاں سے ہے۔ یہ دین اور دین، ان کو ذرا نوٹ کیجئے کہ صرف زبر اور پیش کا، زبر اور زیر کا فرق ہے، حروف اصلی وہی ہے، ان کا اصل جو مفہوم ہے وہ بدلہ ہے۔ دناہم کما دانو، ہم نے ان کے ساتھ وہی کچھ کیا جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا۔ کما تدین و تدان، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جیسا کہ یہ ہر زبان میں اس کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی کہاوت، کوئی نہ کوئی انداز مل جائے گا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، کما تدین و تدان۔ اسی طریقے پر دین کسے کہتے ہیں؟ دین اور ہبا یا ہدیہ یا صدقہ، اس میں فرق کیا ہے؟ ہبا کر دیا، دے دیا، اب لوٹ کر نہیں آئے گا۔ صدقہ کر دیا، دے دیا، اب وہ واپس آنے والی شے نہیں ہے، نہ آپ چاہتے ہیں کہ واپس آئے، نہ اس معاملے کا کوئی یہ جز ہے۔ ہبا ہو، ہدیہ ہو، صدقہ ہو، یہ یک طرف عمل ہے، ایک طرف سے ایک چیز دوسرے کے قبضے میں چلی گئی اور معاملہ ختم ہوا۔ دین وہ شے ہے جو واپس آتا ہے، یہ قرض ہے۔ اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى، وہ طویل ترین آیت قرآن مجید کی جو ہے، وہ لفظ آیت دین، دین ہے ہی نام اس کا، کہ ایک سودا ایسا کیا جا رہا ہے جو قرض کا سودا ہے، یا کسی کو قرض دی جا رہی ہے، قرض کا معاملہ کیا جا رہا ہے، تو ظاہر بات ہے توقع یہ ہوتی ہے، اور اس امید میں اور اس معاہدے کے تحت دیا جاتا ہے کہ لوٹ کر آئے گا۔ تو جس طریقے سے کہ قرض لوٹ کر آتا ہے، ایسے ہی انسان کے اعمال کا جو ریباؤنڈ ہے، جو اس کا بدلہ ملنے والا ہے، جو اس کا نتیجہ آئے گا اس کے سامنے، وہ ہے در حقیقت دین۔ اور یہ دین جو ہے مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک، اس روز مختار مطلق وہی ہوگا۔ اب یہ جو جزا و سزا ہے، اس میں ظاہر بات ہے کہ کوئی نہ کوئی قاعدہ قانون ہوگا، اسی کے تحت جزا و سزا ہوگی۔ پھر یہ کہ قاعدہ اور قانون کے ساتھ کوئی نہ کوئی لا گیور، کوئی شارع، کوئی قانون ساز، وہ اس کا تصور لا محالہ آئے گا۔ یہاں سے درجہ بدرجہ، نہ ترکبن نہ طبق نہ طبق کے اصول پر، یہ لفظ جو ہے یہاں سے اٹھ کر پھر آیا ہے دین۔ دین کہتے ہیں اس نظام زندگی کو جس میں کسی ایک ہستی کو مطاع مان کر اس کے قانون پر زندگی بسر کی جائے، قانون کے مطابق ہو تو جزا ملے، خطابات ملے، اور اگر قانون کی خلاف ورزی ہو تو سزا ملے، پھانسی ہو یا کوڑے لگے،
یہ پورا جو ایک نظام بن گیا اس کے لیے لفظ دین اب یہ اصطلاح بن گیا۔ جہاں تک دین کا یہ استعمال ہے، ان الدین لواقع، یہ تو عربی کی جو اصل لغت کی بنیاد تھی اس کے اساس پر یہ لفظ ہے، لیکن جب یہ دین آتا، ان الدین عند اللہ الاسلام لکم دینکم ولی دین، یہ جب آتا ہے دین اللہ، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، یہاں پر اب اصل میں وہ مکمل نظام ہے، نظام اطاعت، جس میں کہ کسی ہستی کو مطاع مانا جائے، اس کی قانون سازی کے حق کو تسلیم کیا جائے، اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاری جائے تو جزا و سزا کی امید ہو، اور اگر اس کی خلاف ورزی کی جائے تو سزا کا خوف ہو۔ یہ ایک پورا نظام جب بنے گا ایک وحدت کی حیثیت سے، تو وہ ہے اصطلاح دین، جو کہ سورہ یوسف میں آئی ہے، دین الملک، بادشاہ کا دین، ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے بڑا مسئلہ تھا یہ، اپنے بھائی بن یامین کو وہ روکنا چاہتے تھے، لیکن یہ کہ نہیں روک سکتے تھے، جو بھی اس وقت کا نظام تھا مصر میں اس میں سزا کچھ اور مقرر تھی چوری کی، اب یہاں سے شکل یہ بن گئی کہ ظاہر بات ہے کہ وہ حاکم تو نہیں تھے وہاں کے، وہ فیصلہ وہ نہیں کر سکتے تھے اپنی مرضی سے، بلکہ یہ کہ وہ تو جو بھی اس وقت کا قانون تھا بادشاہ کا اس کے تحت ہی جو کرتے کرتے۔ یہ بات اللہ نے خود ان کے بھائیوں کی زبان سے نکلوا دی کہ جس کے سامان میں سے وہ پیالہ مل جائے وہی اس کا بدلہ ہوگا، اسی کو آپ رکھ لیجئے گا، اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اب ظاہر بات ہے کہ لوگوں کے دل، جیسا کہ میں نے اپنی اس کتاب میں استحکام پاکستان میں ایک سے زائد مرتبہ یہ حوالہ دیا ہے اس حدیث کا، حضور فرماتے ہیں کہ تمام انسانوں کے دل اللہ کی انگلیوں کے مابین ہے، بین اصبع الرحمن، جدھر چاہتا ہے موڑ دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کے بھائیوں کی زبان سے وہ بات کہلوا دی، جس سے کہ جو خواہش تھی حضرت یوسف کی وہ پوری ہو گئی۔ کذالک کدنا لیوسف ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک، تو اس لفظ سے حقیقت میں اس دین اللہ کی جو حقیقت ہے وہ پوری طرح واضح ہو کر سامنے آتی ہے کہ وہ بادشاہی نظام جو مصر میں اس وقت قائم تھا اس کے لیے جامع ترین لفظ جو تعبیر کیا ہے وہ ہے دین الملک۔ اسی طریقے سے اسلام دین اللہ ہے، مطاع مطلق اللہ، سوورنٹی اللہ کی، قانون سازی کا اصل حق اللہ کا، اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے اس کے رسول کا، اور اس کے قانون کے مطابق چلو گے جزا ملے گی، روح و ریحان و جنت و نعیم، اس کے قانون کی خلاف ورزی کرو گے سزا ملے گی، تسلیت و جحیم۔ یہ ہے کہ پورا نظام جمع کر لیجئے تو یہ اب دین بنے گا۔ لیکن یہاں جو لفظ آیا ہے یہ اپنی اس اصل کے اعتبار سے آیا جو لغوی اصل ہے۔ میں نے جو میرا کتابچہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، جو تین مقالات پر مشتمل ہے، اس کے درمیانی مقالے میں اس لفظ کی مکمل بحث جو ہے لغوی وہ کر دی۔ تو انما توعدون لصادق وان الدین لواقع، اس میں اب ایک بحث رہ جاتی ہے جو بڑی اہم ہے، لیکن وہ آج کے درس سے پورے طور پر واضح نہیں ہو پائے گی، اس لیے کہ دوسرے رکوع میں وہ استشهاد ہے کہ یہ جو فرمایا گیا یہ ہوائیں گواہ ہیں۔ کس اعتبار سے؟ واقعہ یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں قومیں جو ہلاک ہوئی ہیں وہ ہوا کے ذریعے سے ہوئی ہیں، چنانچہ آخری پارے میں ذکر ہے، وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ۔ یہ ہوا ہی کی تندی اور تیزی ہے، جھکڑ آ رہا ہے تیز، وہی جھکڑ ہوتا تھا جو پتھروں کو لے کر آتا تھا، جس کو کہ کہیں حاسبہ کہا ہے، ہم نے ان کے وہ حاسب بھیج دی، ایسی تند و تیز آندھی کے جس میں کنکر جو چلے آ رہے ہیں وہ گولیوں کا کام کر رہے ہیں، بلٹس کا کام کر رہے ہیں، پتھر آ رہے ہیں وہ لگ رہے ہیں اور ہلاک کر رہے ہیں، یا یہ کہ وہ اتنا گرد و غبار اڑا کر لے آئی ہیں کہ انہوں نے بستیوں کو اس گردے اور غبار کے اندر دبا دیا ہے اور دفن کر دیا ہے، ایسی تیز ہوا چلی ہے۔ تو اس طریقے سے قوموں کے عذاب میں انما توعدون لصادقون، یہی ہوائیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو کسی قوم کو ہلاک کرنے کے لیے کوئی ایسا کھکھیڑ بول نہیں لینا پڑتا کہ کوئی نئی منصوبہ بندی کرے اور کوئی نیا فیصلہ کرے، یہی جو تمہارے مظاہر فطرت اور مظاہر قدرت ہیں جن کو تم دیکھتے ہو، یہی ہوا جب نرم چل رہی ہو تو کتنی خوشگوار ہے، اور یہی جب باد سرسر بن کر آتی ہے تو تمہاری جان پر بن جاتی ہے، یہی پانی برستا ہے اگر وہ صحیح مقدار میں برسا ہے اور صحیح انداز میں برسا ہے تو تمہارا دل بھی باغ باغ ہو جائے گا اور تمہاری زمین جو ہے وہ باغ و بہار ہو جائے گی، لیکن یہی بارش اگر کہیں ایک طوفان کی شکل اختیار کر لے تو آبادیوں کو ملیا میٹ کر دے گی، فصلوں کو برباد کر دے گی۔ تو یہ تو در حقیقت انہی عناصر فطرت اور انہی مظاہر قدرت میں
ذرا سی تندی اور تیزی یا ذرا سی کمی اور بیشی، پانی کا سائیکل جو ہے ذرا رک جائے، ایک سال ہمارے یہاں بارشیں کم ہوئی اور برف کم پڑی پہاڑوں پر، تو اگلے سال جو ہے وہ دن میں تارے نظر آ گئے تھے، یہ سارا سا سائیکل کو اللہ نے تھوڑا سا روکا ہے۔ تو یہ پورا جو نظام قدرت چل رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں، اس میں ذرا سی کمی ذرا سی بیشی بس یہی کرنا ہے اللہ کو، اور تو کچھ نہیں کرنا۔ تمہیں ہلاک کرنے کے لیے کوئی کہیں سے لشکر لانے کی اسے ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہی مظاہر فطرت جو ہیں یہ اس کا آلہ بنتے ہیں اپنے فیصلوں کی ان تنفیذ کے لیے۔ وزاریات ذرون فل حاملات وقرن فل جاریات یسرن فل مقسمات امرن انما توعدون لصادق وان الدین لواقع والسماء ذات الحبک انکم لفی قول مختلف۔ اور قسم ہے اس آسمان کی، یا شاہد ہے وہ آسمان، سما کا ترجمہ آسمان بھی درست ہے، اور سما اصل میں سمون سے بنا ہے، بلندی کو کہتے ہیں سمون، چنانچہ آج کل عرب ممالک میں صاحب السمو یہ لفظ آپ کو بہت ملے گا، عالی جناب کے لیے عالی جواب صاحب السمو، سین میم واو وہ کیا ہے بلند، عالی جناب عالی مرتبت صاحب السمو۔ تو سما اصل میں بلندی کو کہتے ہیں، اور قرآن مجید میں سما کا لفظ بادلوں پر بھی آیا ہے، پانی برستا ہے آسمان سے، عالی بادلوں سے برستا ہے چونکہ وہ بھی بلندی پر ہے۔ تو اس اعتبار سے صرف لفظ آسمان ہی اس کا مصداق نہیں ہے، بلکہ بلندی اور بادل یہ بھی اس کے مدلول میں شامل ہے۔ ذات الحبک یہ لفظ خاصا ثقیل ہے، یہ جان لیجئے کہ یہ سات سورتیں جو ہم پڑھ رہے ہیں اور پھر آگے 29 اور 30 پارے کی جو مکیات ہیں، یہ عربی زبان کے اعتبار سے مشکل ترین حصے قرآن مجید کے، اس لیے کہ ان میں جو الفاظ آئے ہیں اب ان کی لغوی جو ہے بحث اور ان کی تحقیق، اس میں لوگوں کو بڑا پتہ مار کر کام کرنا پڑا ہے اور گھٹنے ٹیک کر محنت کرنی پڑی ہے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ اتنی نہ تو اس ہمارے اس درس کے اندر اس کی گنجائش ہے کہ اتنی تفصیلی بحثیں آئیں، لیکن جو بھی جس پر کہ زیادہ لوگوں کا اجماع ہوا ہے میں وہ رائے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ حبک جمع ہے حبیکا کی، حبیکا کا لفظ آتا ہے عربی جو قدیم جو اشعار ہیں عربی کے اور پرانے استعمالات ہیں جن کے اب آپ کو تفسیریں دیکھیے تو آپ کو نظائر مل جائیں گے، وہ آتے ہیں دھاریاں، دھاریاں جو پڑ جاتی ہیں مثلاً ریت کے ٹیلے ہیں، جب ہوا چلتی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا ان پر دھاریاں پڑتی ہیں، لہریں سی پڑ جاتی ہیں، اسی طریقے سے پانی ساکن ہے، ہوا چلی اس کے اوپر وہ لہریں سے بننی شروع ہوئی اور وہ دھاریوں کی شکل میں نظر آئیں گی۔ اسی طرح آسمان پر یہ جب ہوائیں چلتی ہیں تو بادلوں کا جو الٹ پھیر ہوتا رہتا ہے اس سے وہ دھاریاں بدلتے ہوئے منظر جو ہے وہ ڈیزائن جو ہے وہ چینج ہوتے رہتے ہیں اور دھاریاں مختلف شکل کی سامنے آتی ہیں۔ تو یہ حبک کا لفظ، اسی طرح کپڑا جو ہے، ایک کپڑا تو وہ ہے جو نرم بنا ہوا ہو، ایک وہ ہے جو ٹھوک ٹھوک کر غف کپڑا بنا گیا ہو، اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ وہ دھاریاں اور سلوٹیں سی پڑیں گی، اس لیے کہ ٹھوک ٹھوک کر اگر اس کے تمام جو ہے وہ تانا بانا کس کے بنا گیا ہے تو اس میں بھی دھاریاں سی اور شکنے سی پڑ جائیں گی۔ اسی طرح مثلاً یہ گھنگریالے بال جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی یہ لفظ مستعمل ہے۔ تو جہاں بھی یہ لہریا سا بن جائے اور جہاں بھی کہیں اس طرح کی دھاریاں وجود میں آ جائیں اس کے لیے یہ لفظ عربی زبان میں مستعمل ہے۔ تو والسماء ذات الحبک، گواہ ہے یہ آسمان یا یہ بادل جو لہر دار ہیں، جن کے اندر لہریں پڑ جاتی ہیں، جن کے اندر یہ طرح طرح کے نقش و نگار۔ اچھا، اسی طریقے سے چونکہ جو لق و دق صحرا ہوں یا جنگلات ہوں ان میں جو پگڈنڈیاں ہوتی ہیں تو وہ بھی ایک طرح کی لہریں سی بنی ہوتی ہیں، نشان دور سے نظر آتے ہیں، تو ان کو لفظ طریقہ یا طرائق جو ہے یہ بھی ایک اس کا مفہوم لیا گیا ہے، راستے، وہ راستے بھی لہروں کے معنی نشان سے ان کے لکیریں پڑ جاتی ہیں۔ تو بعض حضرات نے تو اس کو خالص محمول کیا ہے آسمان پر، اور حبک کو محمول کیا ہے طرق یعنی راستے، یہ راستوں والے آسمان، جس میں کہ ظاہر بات ہے کہ ہر کرے کا اپنا ایک مدار ہے، ہر گلیکسی کا اپنا ایک نظام ہے، یہ ہر چیز حرکت میں ہے، ہر شے کا ایک راہ جو ہے راستہ معین ہے، اس اعتبار سے آسمان کی گواہی دی گئی، آسمان کی شہادت جو راستوں والا آسمان ہے۔ دوسری بات جو کہی گئی ہے جو زیادہ دل کو لگی ہے اور جو ان چار قسموں کے ساتھ مناسبت رکھتی ہے کہ یہی ہوائیں ہیں جو لہریں ڈالتی ہیں سمندر پر، یہی ہوائیں ہیں کہ جو لہریں بنا دیتی ہیں تمہارے ریت کے ٹیلوں پر، یہی ہوائیں ہیں جو بادلوں کے عدل بدل سے آسمان پر لکیریں بناتی رہتی ہیں۔ والسماء ذات الحبک، گواہ ہے یہ بادل لکیروں والے یا یہ آسمان جس میں کہ لہریں بنتی رہتی ہیں۔
انکم لفی قول مختلف. اب دیکھیے یہاں ایک جس کو صنعت لفظی کہتے ہیں، یہ لہر یا لہر، یہ زگ زیگ انداز، اس سے ایک گواہی دی گئی ہے، استشہاد کیا گیا ہے، یا جس کو انتقال ذہنی کہتے ہیں، ایک چیز سے دوسری چیز کی طرف منتقل کرنا ذہن کو. انکم لفی قول مختلف، تم ایک عجیب مختلف باتوں کے اندر پڑ گئے ہو، تمہارے اندر بڑا اختلاف پیدا ہو گیا ہے، تم طرح طرح کی باتیں کہہ رہے ہو، تمہارے ہر لہریں اٹھ رہی ہیں، اور کوئی لہر کدھر جا رہی ہے، کوئی کدھر جا رہی ہے. اس کا تعلق ما سبق صورت سے بھی بنتا ہے، فہم فی امر مریج، یہ لوگ جو ہے عجیب خلجان میں مبتلا ہو گئے. کوئی کچھ کہتا، کوئی کچھ کہتا، کوئی کہہ رہا ہے یہ جادوگر ہے، کوئی کہتا ہے شاعر ہے، کوئی کہتا ہے کاہن ہے، کوئی کہتا ہے کچھ بھی نہیں، دھوس جب آ رہے ہیں ہم پر، کوئی غلام ہے جو انہوں نے گھر میں بند کیا ہوا ہے، چھپا کر رکھا ہوا ہے، اور وہ بڑا عالم اور فاضل ہے، اس سے یہ کلام موزوں کراتے ہیں، ہم پر آ کر دھوس جماتے ہیں. تو مختلف قول ہیں، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. فہم فی امر مریج، وہ طرح طرح کی باتوں میں اور خلجان کے اندر مبتلا ہو گئے. پھر خاص طور پر آخرت کے بارے میں، یہ جو آخری پارے کی پہلی صورت ہے، اس میں جو لفظ آیا ہے اس سے بڑی روشنی پڑتی ہے. انکم لفی قول مختلف کے مفہوم پر، عما یتسالون عن النبأ العظیم الذی ہم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، کس چیز کے بارے میں یہ ہو رہی ہے پوچھ گچھ، اور یہ ان لوگوں کی گفت و شنید جاری ہے، ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہیں، چہمے گوئی ہو رہی ہے اس بڑی خبر کے بارے میں جس کے بارے میں ان میں اختلاف ہو گیا ہے، جس میں یہ باہم مختلف ہیں. اب یہ اختلاف ذرا نوٹ کیجئے تو کتنا تھا. اہل عرب میں تو اس وقت صرف دو اختلاف تھے. ایک اختلاف تو یہ تھا کہ کھلم کھلا انکار کرنے والے لوگ بھی تھے، کوئی آخرت نہیں، کوئی قیامت نہیں، کوئی باسِ بعد الموت نہیں، سب ڈھکوسلا ہے. یعنی جو جدید دور کا مادہ پرستانہ ملحدانہ ذہن ہے یہ بھی وہاں موجود تھا. قرآن حکیم میں دو مقامات پر اس کی تعبیر کی گئی ہے بڑے جامع الفاظ میں، وما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا وما نحن بمبعوثین، نہیں ہے زندگی سوائے دنیا کی زندگی کے، خود ہی مرتے ہیں، خود ہی جیتے ہیں، اور ہم اب دوبارہ اٹھائے جانے والے نہیں، اور انہی اللہ حیاتنا الدنیا نموت و نحیا، اور نہیں ہے کوئی زندگی مگر اس دنیا کی زندگی، وما یہلکنا الا الدہر، اور ہمیں ہلاک کرنے والی چیز بھی کوئی ما فوق الفطرت ہستی نہیں ہے جو ہمیں ہلاک کرتی ہو، ہم پر موت وارد کرے، بلکہ یہ دہر ہے، گردش افلاک ہے، اسی سے یہ نظام چل رہا ہے، اسی گردش سے ہم ہلاک بھی ہو جائیں. تو اس کو آپ دہریت کہہ لیں، الحاد کہہ لیں، خدا کا انکار، آخرت کا انکار، ہر چیز کا انکار، خالص میٹیریلزم کہیں، خالص الحاد کہیں، جو بھی کہیں، یہ اس وقت بھی موجود تھا، اگرچہ یہ کم لوگ تھے. یہ تو میں سمجھتا ہوں ان کے ہاں کے وہ پرورٹڈ انٹلیکچوئلز ہوں گے، اور پرورٹڈ انٹلیکچوئلز تعداد میں تو بہرحال تھوڑے ہی ہوتے ہیں. زیادہ لوگوں کا قول کیا تھا کہ ہوگی تو صحیح آخرت، اٹھائے تو جائیں گے، لیکن ہیں ہمارے یہ معبود ہیں، آخر کس لیے ہم نے ان کو، کاہے کے لیے پالا ہوا ہے ہم نے ان کو، یہ حلوے مانڈے ہم پیش کرتے ہیں اور چڑھاوے چڑھاتے کاہے کے لیے، یہ وہاں کام آئیں گے، یہ ہمارے وہاں پہ سفارشی ہوں گے، یہی ہے کہ جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے اس پکڑ سے چھڑوا لیں گے. اب یہ تصور جو ہے شفاعت باطلہ کا، اور نمبر دو انکار باعث بعد الموت کا، یہ دو تصورات تو موجود تھے. لیکن ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید صرف ان کے لیے نازل نہیں ہوا، انکم لفی قول مختلف میں اور چیزیں بھی آپ شامل کر سکتے ہیں. مثلاً یہ کہ ایک فلسفیانہ خیال یہ ہے کہ یہ کائنات ازلی ہے، ابدی ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گی، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا دوبارہ اس عالم کے بگڑ کر کسی اور عالم کے آنے کا، یہی چلتی رہے گی، اس کے لیے کوئی خاتمہ ہے ہی نہیں. ایک یہ بھی ہے کہ ازلی ابدی تو نہیں ہے، حادث ہے، لیکن اس کے اندر دوبارہ تخلیق نہیں ہے کوئی انکار، یعنی یہ انکار قیامت کے یہ مختلف شیڈس ہیں. پھر ایک عقیدہ آپ کو معلوم ہے تناسخ کا ہے، کہ جو بھی بھلائی برائی ہے وہ اسی دنیا میں بار بار انسان آ کر اور وہ یہیں پر سزا بھگتتا رہتا ہے، یا انعام جو ہے اس کو یہی مل جاتا ہے. تو اس طرح سے مختلف جو ہے یہ قول موجود ہے دنیا میں. تو انکم لفی قول مختلف، تم بڑے مختلف اور بڑے رنگا رنگ قول کے اندر ہو. اس کی ایک مثال جیسے یہ دھاریاں پڑی ہوئی ہیں، اور آپ تم دیکھتے ہو ہماری تخلیق میں ہواؤں ہی کے اسے عمل کے ذریعے سے، کہیں ریت پر دھاریاں ہیں، اور کہیں سمندر پر لہریں ہیں، اور کہیں آسمان پر تمہیں یہ مختلف جو ہے وہ پیٹرنز بنتے اور بگڑتے نظر آتے رہتے ہیں.
اسی طریقے سے اس قیامت کے بارے میں اور باعث بعد الموت کے بارے میں تم بڑی مختلف قسم کی لہروں کے مانند جو ہے منتشر ہو گئے ہو. یوفک عنہ من افک, وہ اس سے وہی شخص گمراہ کیا جاتا ہے کہ جس کی عقل جو ہے وہ معوف ہو چکی ہو. اگرچہ لفظ ایک ہے یوفک اور افک, یوفک اسی سے فعل مضارع ہے, ترجمے میں اس لیے دقت ہو رہی ہے, افک یہ اسی سے فعل ماضی ہے اور مجہول ہے, وہ بھی مجہول ہے. یوفک عنہ من افک, اب یہ اف کا لفظ آتا ہے, ویسے تو عام استعمال اس کا ہے من گھڑت بات, ایسی ہی بنائی ہوئی بات. واقعہ اف مشہور ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر جو تہمت لگی. اب افک جو ہے وہ ہے کسی کو اچک لینا, کسی کی مت ماری گئی ہو, کسی کی عقل جواب دے گئی ہو, تو وہی اس سے یعنی اعراض کرے گا اس آخرت کی خبر سے, اس کا انکار وہی کرے گا کہ جس کی مت ماری جا چکی ہو, جس کو عقل اور فہم کے اعتبار سے دیوالیہ ہو چکا ہو. جیسے کہ آخری پارے میں سورہ متففین میں فرمایا گیا وما یکذب به الا کل معتد اثیم, اس آخرت کا انکار, جزا و سزا کا انکار. یکذبون بیوم الدین وما یکذب به الا کل معتد اثیم اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, ان کے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے, اس وجہ سے یہ حقیقت ان پر منکشف نہیں ہو رہی. وہاں دلوں کے زنگ کو کہا گیا, یہاں عقلوں کے مارے جانے سے تعبیر کیا گیا. بات ایک ہی ہے, یعنی دل و دماغ اور قلب و دماغ, یہ آپ الفاظ استعمال کرتے ہیں, قلب و ذہن اور دل و دماغ, جس کا دل جو ہے اس پر زنگ آ گیا ہو. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, اپنی بد اعمالیوں کے سبب سے ان کے دلوں کے اوپر زنگ آ گیا یا ان کی مت ماری گئی. یوفک عنہ من افک, عنہ کی ضمیر جائے گی اسی وقوع قیامت, جزا و سزا, دین, ان الدین لواقع, اس سے برگشتہ ہوتا ہے وہی شخص کہ جس کی عقل ماری گئی, جس کا ذہن معوف ہو چکا. قتل الخراسون,